تو دوستو کیسے، امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا بھائی شوکت شاہ، تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوڈ فارم۔ دوستو آج جائیں لڈن منڈی، لڈن منڈی لگدی ہے بہت دل دین، لڈن شہر تو 2 کلومیٹر دور کرم پور روڈ دے۔ دوستو آج لڈن منڈی تو ریٹ چیک کرانے، تو آج موسم بھی ماشاءاللہ بہت ٹھنڈا ہے تے اور تو بارش کا موسم بھی بنیا کرا، تو آج ویکھ دیا کہ آج دے ریٹ کیسے نے۔ ویڈیو شروع سے لے کر اینڈ تک ویکھنی ہے جنہیں دوستو۔ آج دے سارے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سارے چینل سبسکرائب کریں، نال ہی بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نویں آنے والی ویڈیو تک بآسانی پہنچ رہے۔ تو دوستو ہوں تو جانور چیک کرانے بازار پوری منڈی دے، تو دوستو ہوں اگے چلنے آشرواد کرنے جانور چیک کرا دے، جانور چیک کرا دے بھی۔ سخاوت بھائی کو لائے ماشاء اللہ 3 بکرے لائے کے کھڑے نے، تو منہ کھیرے نے جانور، تو 2021 قربانی تو لگن والا ماشاء اللہ، نکوڑے بھی ویک سکتے ہیں، جالر چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، بیٹھ ہوئے سنگا دے وائٹ آخ دے نکوڑا بھی زبردست ماشاء اللہ۔ یہاں ریٹ بھی پوچھنا سخاوت بھائی کو کی ریٹ کرتے پہلے تین جانوروں کا، پہلے نمبر تے آ گیا، دوسرے نمبر تے جانور آ گیا، یہ بھی بیٹھ ہوئے سنگا چ، بالکل بیٹھ ہوئے سنگا چ، تو نکوڑا ویک سکتے ہیں، جالر چیک کرا یار، جالر ماشاء اللہ ویکو زبردست جالر، ڈبل ہڈی دے جانور ہیں، دوویں لال چینے ماشاء اللہ، تو چپٹے سنگا تو وائٹ آگ دے، تیسرے نمبر والے جانور تم چیک کرا دیے، یہ ویک سکتے ہیں تیسرے نمبر سے ماشاء اللہ لال چینے، تین جانور لال مکھی چینے نے، تو وائٹ آج کے ماشاء اللہ زبردست پیارے، تو ڈبل ہڈی کا جانور، کھلی کھال کے جانور ماشاء اللہ زبردست ہے۔ سخاوت بھائی کی ریٹ شیٹ کرتے پہ رہے ہیں؟ ریٹ جی 26,000 انہوں کی عمر کتنی ہے؟ اچھا 9 تو 10 مہینے کی عمر۔ سخاوت بھائی آخر ہے تو پیار محبت کر سو، کوئی ریٹ شیٹ دے، اچھا رابطہ کر سکتے تو بھائی پیار محبت بھی ہو جائے، نمبر دے اپنا سخاوت، 0302-1462-120 اے بھائی سخاوت بھائی کا نمبر ہے، 3 جانور یہ کھڑے ہیں، جس بھائی خریدنا ہوئے یہ رابطہ کر سکتا ہے، تو کارگو بھی آخر نے آل پاکستان بھی کر دے سو۔ تو یہ دوستو سجاد بھائی کے جانور، 8 جانور نے ماشاء اللہ، یہ بھی منہ کھیرے، تو 8 تو 9 مہینے یہاں کی بھی عمر ہے، تو ٹوٹل 8 جانور نے، تو ماشاء اللہ 2021 قربانی سے لگن والے جانور، یہ چیک کر سکتے ہیں، پیور مکھی چینے کلر کے زبردست کوالٹی والے جانور نے، یہ ویکو بالکل ہی پیلے مکھی چینے نکوڑے زبردست، ایک کر کے دوست چیک تو نہیں کرا سکتا، لیکن تمہیں کیمرہ ارد گرد دکھا سکنا، 2 نمبر سے یہ تیسرے نمبر سے آ گیا ماشاء اللہ، نکوڑے بھی زبردست نے بیٹھ ہوئے سنگل کے، 3 جانور یہ ہو گیا، 4 نمبر سے یہ آ گیا ماشاء اللہ زبردست پیلے مکھی، 4 چٹے نے تو 4 ہی پیلے مکھی چینے جانور نے، یہ ویک سکتے یہ ہوں چٹے مکھی چینے آ گئے جانور، یہ 5ویں نمبر سے آ گیا، یہ 6ویں نمبر سے آ گیا بیٹھ ہوئے سنگا چ بٹھورا، یہ بھی ماشاء اللہ زبردست ہے، یہ ویک سکتے ہیں سردی کا موسم ہے، تھوڑا جہا سست جانور ویک رہے ہیں لیکن ہیں تندرست جانور، تو ریٹ شیٹ کیا منگتے پہنے ہوئے؟ تو دوستو بھائی بھائی زار انہوں نے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، تو ہور بھی مزید پیار محبت کرتے سن، تو بھائی بھائی زار قیمت 2021 کے جانور لگن والے، تو یہاں کا نمبر بھی لے کے دینا، نمبر لے بنے نمبر دس، 0300-43-71-0016 اے بھائی یہ نمبر ہے بھائی سجاد کا، تو رابطہ کر سکتے جس بھائی نے چاہیے، انہیں 8 جانور انہوں نے کول کھڑے ہیں۔ تو دوستو اگے تو راجن پور کے بکرے بھی چیک کرا دے بھی، ابلغ رنگ دے وچ کئی سفید بھی ہیں ماشاء اللہ زبردست کوالٹی والے جانور نے، تو کامران بھائی کول کھڑے نے، 14 جانور نے، تو منہ کھیرے نے، یہ ٹوٹل منہ کھیرے نے، جی جی سر، ماشاء اللہ وائٹ آج دے وچ نے، ایک ادھا وچ لال آگ دے وچ ہے اے کھڑا، تو دوسرا تو یہ مونا چیک کرا دے، باقی ٹوٹل ہی وائٹ آگ دے وچ، تو یہ مونے بھی ہیں تو سنگا والے ہی ہیں، تو دوستو انہوں نے ریٹ بھی پوچھنا کی ڈیمانڈ شمانڈ کرتے پے ہیں، تو کی صورت حال ہے یہ ویکھ سکتے ہیں، اے بھائی چھوٹے نے جانور یار، اس قربانی لگ جائے سن 2 جانور، یہ نہیں لگنے، اچھا کی ریٹ شیٹ کیا منگتا پیا؟ اچھا 2000 پٹھے کے حساب نال، اچھا کوئی پیار محبت کر سو؟ جی سر، اچھا ٹھیک ہو گیا، نمبر اپنا دے، 0308-83-11-553-553، اے بھائی کامران کا نمبر ہے، تو جہاں بھائی خریدنا چاہے 14 جانور انہوں نے لاٹ کھڑی ہے خرید سکتا ہے، تو بالکل مناسب قیمت جانور کھڑے نے، تو دوستو ویڈیو میں تو بنا کے دے دیتی ہے، زیادہ ویڈیو نہیں بنا سکتا، لمبی چوڑی ویڈیو، تو دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔